بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں دیٹ میگزین, میرا نام توقیر عباس ہے. ناظرین, بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے یمن کی صورتحال کے حوالے سے, اور ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر تجزیہ نگار, سیاسی تجزیہ نگار اور ڈپلومیٹ ظفر ہلالی صاحب, اور اس کے ساتھ صابر کربلائی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے محسن رضا خان, آپ انالسٹ ہیں اور سینئر صحافی ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت. ہم آپ سے صرف ایک سوال کریں گے محسن رضا خان صاحب, کہ ہم پہلے بات کر رہے تھے پہلے حصے میں کہ یمن کی جو صورتحال ہے ابھی کی, اس میں پاکستان کا کردار کیا ہونا چاہیے, کیا پاکستان کو فوج بھیجنی چاہیے, کل آپ کیا دیکھتے ہیں, کیا اعلان ہو سکتا ہے جوائنٹ سیشن میں, جلدی سے جواب دے دیں. دیکھو, پاکستان میں مجموعی طور پر یہ اتفاق رائے پایا جاتا ہے کہ یمن کی صورتحال جو بھی ہے اس پر پاکستانیوں کو تشویش ہے جی, لیکن پاکستان کسی بھی صورت میں اس جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہیے. ٹھیک ہے, اس حوالے سے تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے موقف کا بیان کر چکی ہیں, لیکن جہاں تک سعودی عرب کی شانتی کا تعلق ہے, اس حوالے سے بھی تمام لوگ جو ہیں اپنے موقف کا اظہار کر چکے ہیں. اور گزشتہ روز بڑی زرداری نے کہا ہے کہ وہ خانہ کعبہ کے تحفظ کے لیے اپنی جان دینے کے لیے بھی تیار ہیں. ٹھیک, انہوں نے منع کیا ہے کہ یمن کے تنازع میں نہ اجھے جائے اور اپنے اندرونی معاملات پر توجہ رکھی جائے, لیکن جہاں تک خانہ کعبہ کی حفاظت کا تعلق ہے, اس حوالے سے اگر کوئی سوال اٹھے گا تو یقینی طور پر سیاسی جماعتیں جو ہیں اس سے انکار نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے جی, جناب. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ اپڈیٹ کرنے کے لیے. اچھا, ایک نئی ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی کل سیشن میں, جوائنٹ سیشن میں وہ شریک بھی ہو رہی ہے. یہ اپنے ناظرین کو ہم بتا رہے ہیں کہ 7 ماہ بعد وہ دوبارہ پارلیمنٹ میں جائیں گے. اچھا, ابھی ہم بات کریں گے ایران کے حوالے سے, اور جو ڈیل ہوئی ہے ایران کی اور عالمی طاقتوں کے درمیان, اس پر بات کریں گے. بہت سارے لوگ اس خبر کو فالو شاید نہیں کرتے ہوں گے, تو ہم ان کے لیے تھوڑا سا بتاتے چلیں کہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام پہ بہت سارے ویسٹرن کنٹریز اور امریکہ کو اعتراض تھا, خاص کر اسرائیل جو تھا وہ بہت نالاں تھا کہ ایران اگر ایٹمی طاقت بن گیا تو اس کی سلامتی کو خطرہ ہے. اس حوالے سے 2003 سے یہ مذاکرات چل رہے تھے, 2003 میں یہ ہی ڈسکور ہوا, ریویل کہہ لیں آپ اس کو, کہ ایران جو ہے وہ پسپردہ اپنا ایک نیوکلیئر پروگرام بنا رہا ہے, یورینیم وہ انرچ کر رہا ہے, اس کے ساتھ پلوٹینیم بھی وہ تیار کر رہا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم آپ کو تھوڑا سا بتائیں کہ 2007 میں ایک انٹیلیجنس رپورٹ آئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ ایران جو ہے 2-3 سال دوری پر ہے اپنا ایٹمی طاقت بننے کے لیے, اور اس کے ساتھ آئی اے ای اے جو ایک واچ ڈاگ ہے انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی جو ہے, اس کی جو انسپیکٹرز تھے ان کی رپورٹ گاہے بگاہے آتی رہی, لیکن سب اس وقت الرٹ ہوئے جب 2007 میں امریکی انٹیلیجنس رپورٹ آئی جس میں یہ کہا گیا کہ ایران جو ہے وہ جلد ہی 1-2 سال میں ہی اپنا نیوکلیئر پروگرام بنا لے گا. اس حوالے سے مذاکرات ہوئے 2013 میں خاتمی جو ابھی کے پریزیڈنٹ ہیں حسن روحانی, ان کا جو مینیفیسٹو تھا, ان کا جو ایجنڈا تھا انتخابات میں, وہ یہی تھا کہ میں اپنے ملک کو جو مغربی پابندیاں ہیں ان سے آزاد کرواؤں گا, اسی بنا پر لوگوں نے ان کو الیکٹ بھی کیا. ایران کی صورتحال یہ تھی کہ مغربی پابندیوں کی وجہ سے وہاں کی اکانومی جو ہے وہ بہت نیچے چلی گئی, اشیاء خوردونوش اور دوسری چیزوں کی جو قیمتیں ہیں وہ انفلیشن ریٹ بہت زیادہ ہائی ہو گیا, جس کی وجہ سے عوام جو ہے وہ پریشان تھے کہ کسی طریقے سے یہ سینکشنز جو ہیں وہ ختم ہوں. اسی ایجنڈے کو لے کر حسن روحانی آگے بڑھے اور انہیں لوگوں نے الیکٹ کر لیا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ 2 تاریخ کو عالمی طاقتوں کے درمیان اور ایران کے درمیان ایک معاہدہ جو ہے طے پایا,
اس کو حتمی معاہدہ نہیں کہیں گے لیکن اس کا اگر آپ کو بتائیں کہ فائنل ڈرافٹ جو حتمی مسودہ ہے وہ 30 جنوری جون کو وہ تیار ہوگا. اس ابھی تک بہت سارا کام ہونا باقی ہے. ابھی ایک فریم ورک پر ایگریمنٹ ہوا ہے دونوں پارٹیز کے درمیان. سوال بہت سارے ہیں اس میں کہ عالمی برادری کیوں ایران کو ایٹمی طاقت نہیں دیکھنا چاہتی اور اس کے علاوہ اسرائیل کے کیا تحفظات تھے. عالمی برادری ایران کو ایٹمی ہتھیار روکنے کے لیے کیا اقدامات کر رہی تھی اور ابھی کیا کریں گے. ان میں ایک جو بہت اہم تھا وہ سینکشنز تھیں ان کے خلاف. حالیہ مذاکرات جو تقریباً 18 مہینے رہے ان میں کیا پیش رفت ہوئی ہوگی, اس پر بھی بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں. اور سب سے اہم سوال کہ کیا ایران جو ہے اس معاہدے کی پاسداری کر پائے گا یا دوسری عالمی طاقتیں ایران کو مزید پریشرائز کرنے کے لیے کیا کریں گی. محسن رضا خان صاحب آپ کو میں شامل کرتا ہوں, آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ایران اور دوسری عالمی طاقتوں کے درمیان جو معاہدہ ہے, جو اٹامک ڈیل ہے, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا یہ دنیا کے امن میں اضافے کے لیے ایک نئی راہ ہے جو کھلی ہے؟ دیکھیں, ایران بار بار یہ بات واضح کر رہا تھا کہ اس کا ایٹمی پروگرام جو ہے وہ پرامن مقاصد کے لیے ہے, لیکن عالمی طاقتوں نے اور اسرائیل کی ایمان پہ مغربی دنیا نے ایران کا جو ہے معاشی ناطہ بند کرنے کی کوشش کی تھی, جس کے بد اثرات جو ہے ہمیں ایران کی معیشت پر نظر آ رہے تھے. جی, اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایران کی قیادت نے انتہائی جرت کا اور ایک بہت ہی اہم فیصلہ کیا ہے, جس کے نتیجے میں ایک تو انہوں نے اپنے ایٹمی پروگرام پہ اس طریقے سے کمپرومائز بھی نہیں کیا ہے, لیکن اس کو جاری بھی رکھیں گے وہ, اور دوسرے ساتھ ساتھ انہوں نے ایران کو جو معاشی طور پر مشکلات تھی اس سے نکالنے کی کوشش کی ہے. ایران کے جو عوام ہیں ان کی معاشی مشکلات کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے, اور ایک باعزت اور ایک باہمت فیصلہ ایران کی موجودہ قیادت نے کیا, جس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ آیت اللہ خمینی کا بھی سپورٹ جو ہے وہ اس سارے پروسیس میں شامل رہی ہے. اچھا محسن رضا خان صاحب, ایک چیز جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہارڈ لائنرز دونوں سائڈ پہ ہیں. امریکہ میں دیکھیں, وہاں پہ بھی جب جان کیری واپس گئے تو ان کے خلاف بولے کہ یہ معاہدہ ٹھیک نہیں ہے. اسی طرح جب حسن روحانی کی ٹیم واپس وطن گئی تو ایک مکسڈ جو تھا ریئیکشن سامنے آیا, لوگوں نے خوشی کا اظہار بھی کیا, لیکن جیسے میں نے کہا کہ ہارڈ لائنرز دونوں طرف موجود ہیں تو وہ کریٹیسائز کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایران نے بہت کچھ دیا ہے اس ڈیل کے بدلے. آپ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ دیکھیں, یہ تمام باتوں کو مد نظر نہیں رکھتے, اور جو قیادت ہے وہ جرات مندانہ فیصلے کرتی ہے, ان کو ایسی کریٹیسزم کا بھی سامنا رہتا ہے جس کی کوئی تک نہیں ہوتی, اور اگر انتہا پسندوں کے اور شدت پسندوں کے ہاتھوں میں کھیلیں تو ایران کی جو ہے معاشی صورتحال مزید بد سے بدتر ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ اس فیصلے کے اور اس معاہدے کے جو ہے بڑے دور رس اثرات ہوں گے. ایران جو ہے وہ ترقی کرے گا اور دوبارہ اپنا جو اس کا مقام ہے اس کو حاصل کرے گا, اور ایٹمی پروگرام پہ جہاں تک کمپرومائز کا تعلق ہے, اس قسم کی پابندیاں جو ہے وہ مغربی دنیا جو ہے پاکستان پہ بھی لگاتی رہی ہے اور ملکوں پہ بھی لگاتی رہی ہے, لیکن اس میں بہتری کی صورت حال یہی ہے کہ آپ اپنے مشن کو جاری رکھیں اور اپنے ملک کو اور اپنے عوام کو کوئی نقصان پہنچا سکے. تو یہ ایرانی قیادت نے اس فیصلے کو میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی جرات کے ساتھ کی ہے, اور اس میں جو بھی نقاد ہیں ان کو دیکھنا چاہیے کہ ایران کا مستقبل اور اس کے عوام کا مستقبل جو ہے وہ کس چیز میں. ٹھیک ہے, صابر کربلائی کو شامل کرتا ہوں میں. صابر کربلائی صاحب, آپ نے مختلف وقت میں آپ نے دورے بھی کیے ہیں فلسطین کے اور آپ ان کی ایک تنظیم کے ساتھ بھی منسلک ہیں. آپ بتائیے کہ اسرائیل جو ہے پہلے ہی اتنا نالاں تھا کہ یہ اگر ڈیل ہو جاتی ہے تو ان کو ان کی سلامتی کو خطرہ ہے, جو کہ ان کے وزیر اعظم نے واضح طور پر کہا کہ ایران کی وجہ سے ہماری سلامتی کو خطرہ ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یو ایس پریزیڈنٹ براک اوباما نے
اسرائیل کی امنگوں کے خلاف ایک فیصلہ کیا ہے، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بڑا ہی انٹرسٹنگ کی بات ہے کہ آپ سوال کیا ہے کہ اسرائیل یہ واویلا کرتا آیا ہے ہمیشہ سے، اس کی سلامتی کو شاید ایران سے جو ہے وہ خطرہ ہے، یا ایران کے نیوکلیئر جو اس کا پروگرام چل رہا ہے، جو ان کی جو انرجی کی جو ضروریات ہیں اس کو پورا کرتا ہے، اور ان کی ترقی کے لیے بہت اہم اور حیثیت رکھتا ہے وہاں پر، تو یہ ہمیشہ سے ایک واویلا ہی کرتا رہا ہے اسرائیل کے، اسے یہ خطرہ ہے، جس طرح کہ ابھی حالیہ دنوں میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب ایک واویلا مچا رہا ہے کہ اسے یمن سے خطرہ ہے، جبکہ ایک طرف وہ یمن پر بمباری کر رہا ہے اور دوسری طرف وہ واویلا کرتا ہے کہ یمن سے حرمین شریفین کو خطرہ ہے، سیم یہی اسرائیل جو ہے وہ بہت پہلے سے پچھلے 67 سالوں سے یہ کرتا ہوا آ رہا ہے، جب سے اس نے سرزمین مقدس فلسطین پر اپنا واسطانہ تسلط قائم کیا ہے، اس دور سے اس نے یہ واویلا کیا ہے کہ اسے کبھی لبنان سے خطرہ ہے، کبھی اسے جو ہے وہ مصر سے خطرہ ہوتا ہے، اور کبھی اسے وہ ایران سے خطرہ ہوتا ہے۔ دیکھنا یہ چاہیے کہ خود اسرائیل کیا کرتا ہے، خود اسرائیل نے آج تک کیا کیا ہے، یہ اسرائیل ہے کہ جس نے ہمیشہ نقطۂ فلسطینیوں پر جو ہے وہ بمباری کی ہے، ابھی گزشتہ برس کی بھی جنگ میں دیکھیں تو اس کے جو اعداد و شمار ہیں جو لوگوں کی شہادتوں کے اور زخمیوں کے 67 کی جنگ کے بعد سے بہت بڑے جو ہے یہ اعداد و شمار ہیں کہ جو اسرائیلی بربریت کی وجہ سے ہوا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا کو، نہ صرف مشرق وسطی بلکہ پوری دنیا کو ایران سے نہیں بلکہ غاصب ریاست اسرائیل سے خطرہ ہے، اور اسرائیل کا یہ واویلا فتح دے جھوٹ اور اس جھوٹ پر مبنی ہے کہ جو وہ یہ چاہتا ہے کہ ایران جو ہے وہ ترقی نہ کرے، کیونکہ ایران فلسطین کی مدد کرتا ہے، فلسطینیوں کو پیسے بھی دیتا ہے، فلسطینیوں کو اسلحہ بھی فراہم کرتا ہے، اور ان کے لوگوں کو ٹریننگ بھی دیتا ہے، تو یہ سب سے بڑی جو ہے وہ پریشانی اسرائیل کے لیے ہے کہ وہ اس چیز کو دنیا میں پھیلا کر وہ ایران کو خطرناک ملک سامنے لا کر جو ہے وہ پیش کر کے اپنے جو ہے وہ ناپاک جو اس کے عزائم ہیں، جو گریٹر اسرائیل کے جو عزائم ہیں کہ جس کی سرحدیں مکہ مکرمہ تک آتی ہیں، وہ ان عزائم کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ ایران کا کردار کیا ہے اور اسرائیل کا کیا کردار ہے، ایران کہاں کہاں پر جو ہے وہ کس کس طرح سے ان وہ ایسے لوگوں کی مدد کر رہا ہے کہ جو اسرائیل کے خلاف لڑ رہے ہیں، جبکہ اسرائیل ان لوگوں کی مدد کرتا ہے کہ جو مسلم امہ کے درمیان تقسیم پیدا کرتے ہیں، جو مسلم امہ کو آپس میں لڑواتے ہیں، اور جہاں تک اوباما صاحب کا یہ تعلق ہے کہ انہوں نے ان کی امنگوں کے خلاف جا کر، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکی سیاست میں گزشتہ 10-15 سالوں کے اندر جو ڈیولپمنٹ رکھی ہے، جب وہ افغانستان میں آئے، جب وہ عراق میں آئے، اور مختلف دیگر ممالک پر بھی انہوں نے چڑھائیاں کی، پاکستان میں بھی وہ ڈرون حملے کرتے رہے، تو میرے خیال سے کہ اب امریکی سیاست بھی شاید کسی حد تک یہ سمجھ چکی رہے کہ ان کے اقتدار کو یا ان کے ملک کو ان تمام مسائل سے جو ہے وہ ہمیشہ نقصان ہوا ہے، اور ان کو بالآخر جو ہے وہ مذاکرات کی میز پر آ کر اس مسئلے کو حل کرنے کی یعنی ضرورت پیش آئی ہے، کیونکہ اس سے قبل تو امریکہ بھی یہی کہتا تھا، جو اسرائیل کہتا رہا وہ اسرائیل ماں پر ہمیشہ یہی کہتا تھا کہ ہم ایران پر بھی جو ہے وہ فوجی کاروائی کریں گے اگر ایران ہماری بات نہ مانی، اگر ایران نے نہ مانی، تو آج ابھی 2 دن پہلے ہی خود امریکی جو حکمران ہیں وہ خود ایک پریس کانفرنس میں خود ایران کی بات کر رہے تھے، جو ایران جو ہمیشہ سے کہتا رہا کہ ہمارا یہ پروگرام پیسفل پروسیس کے لیے ہے، پیسفل مقاصد کے لیے ہے، تو آج امریکیوں کی زبان سے یہ الفاظ نکل رہے ہیں کہ ایران کا نیوکلیئر پروگرام پرامن مقاصد کے لیے استعمال ہوگا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایران کی اور یہ بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے یقیناً، لیکن ایک سوال بہت اہم ہے صابر کربلائی صاحب، وہ یہ ہے کہ امریکہ میں جیسے ریپبلکنز ہیں اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم 14 اپریل کو اگر یہ ڈیل نہ ہو پائی تو ایک بل بھی پیش کریں گے، جس کے تناظر میں امریکی صدر نے چاہا کہ ڈیل جو ہے وہ جلدی سے جلدی ہو جائے، آپ کیا دیکھتے ہیں کہ چونکہ ابھی ایک پیرامیٹر ایک فریم ورک پہ راضی ہوئے ہیں لیکن حتمی ڈیل جو ہے وہ ابھی تک طے نہیں ہوئی، 30 جون تک وہ ایک جو فائنل ڈرافٹ ہے وہ پیش کیا جائے گا، تو اس دوران آپ کیا دیکھتے ہیں کہ جو ناقدین ہیں ان کی جانب سے کوشش تو ہوگی کہ اس معاہدے کو سیبوٹاج کیا جائے؟ دیکھیں بالکل آپ کی بات درست ہے کہ جو امریکی سیاست ہے یا جو امریکی سینٹ بھی اس وقت جو ہے اس میں بھی اگر آپ دیکھیں تو اکثریت جو ہے وہ صہیونی لابی ہی وہاں پر
برسر اقتدار یا طاقت کے اندر جو ہے وہاں پر موجود ہے. اور ناقدین کو جو میں تو یعنی کہتا ہوں کہ یہ صرف اسرائیل کو ہی اس معاہدے سے اور اس کے خامیوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے اور مزید اس کو تکلیف پہنچنے کا بھی اندیشہ ہے. اور یقیناً یہ واقعی ریاست جو ہے اسرائیل یہ اپنی حد تک مجبور کوشش کرے گی کہ امریکہ اگر کسی بھی حوالے سے جو ہے وہ اس پہ دباؤ ڈال کر یا اس سے اپنی کسی بھی طرح سے بات منوا کر ان کی یہ کوشش ہوگی کہ اس دین کو یا تو ختم کیا جائے یا کسی طرح سے اس کو غیر مؤثر کیا جائے. کیونکہ ابھی آپ دیکھیں کہ جب یہ جو ابتدائی مسودہ جب ایک اعلان ہی سامنے آیا ہے اس وقت اور اس کے بعد اسرائیل نے ایک ایسی بات کی ہے کہ جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ ایران تا قیامت شاید اس کو قبول نہیں کر سکتا. کہ اسرائیل نے کہا ہے کہ یہ سیدھے معاہدے کا جو حتمی چیز ہے نتنیاہو کا یہ بیان ہے جب انہوں نے کہا کہ یہ فائنل اس وقت ہوگا کہ جب ایران جو ہے وہ اسرائیل کو ریکگنائز کرے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا ہی انہوں نے مزاحیہ اور عجیب و غریب قسم کی ایسی بات کی ہے کہ جو انہوں نے تاثر یہ دینے کی کوشش کی ہے یا وہ اس معاہدے پر متاثر ہو کر جو ہے وہ امریکیوں پر شاید اسی بھی نقطے کے اوپر بھی وہ دباؤ ڈال کر اس کو غیر مؤثر کرنے کی جو ہے وہ اپنی پوری کوششیں کریں گے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب چونکہ دنیا بڑی تیزی سے جو ہے وہ تبدیل ہو رہی ہے اب امریکہ کی بھی وہ پوزیشن نہیں ہے کہ جو 1990 میں تھی جب وہ سوویت یونین کو ختم کرنے کے بعد جو ہے وہ ایک وائٹ سپر پاور بن گیا تھا. لیکن اب شاید اس کی بھی وہ پوزیشن جو ہے وہ باقی رکھنے میں وہ ناکام رہا ہے. تو اسے بھی اس چیز کی ضرورت ہے کہ وہ ایران کے ساتھ جو ہے وہ ٹیبل پر بیٹھے اور مذاکرات کرے گا اور ان چیزوں کو مذاکرات کے ذریعے بھی آگے لے کر چلا جائے گا. تو خود یہ امریکی عوام کے لیے بھی مفید ثابت ہوگا اور ایران کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایران کی بہت بڑی جو ہے وہ ایک کامیابی ہے کہ جو انہوں نے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. محسن رضا آپ کو شامل کرتا ہوں میں پروگرام میں. اور سوال کچھ اسرائیل کے حوالے سے ہے کہ ہم نے دیکھا کہ ایک پرسیپشن اب بڑھتی جا رہی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ ناانصافی کرتا ہے دوسرے نیبرز کے ساتھ یا پھر اپنی پالیسی کو بڑھانے کے لیے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے کچھ عرصے میں اسرائیل جو ہے وہ آئسولیٹڈ ہوتا جا رہا ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ دیکھیں اسرائیل کو جو امریکہ نے حمایت حاصل تھی وہ بھی کم ہوتی جا رہی ہے اور جس طریقے سے نیتن یاہو کا ابھی حالیہ دورہ تھا امریکہ کا اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اب وہاں پر اسرائیل کو اور اس کی جو کاروائی ہے اس کو امریکی عوام پسند نہیں کرتے جس کی ریفلیکشن جو ہے امریکی لیڈرشپ کو بھی فیصلوں میں نظر آتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل کے دن جو ہے وہ گنے جا رہے ہیں. اگر یہ جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ مشرق وسطی میں جو کشیدگی ہے یہ بھی ایک طرح کی کشیدگی جو ہے وہ امریکہ اور اسرائیل کی ایمان پہ ہو رہی ہے کہ جس کا مقصد جو ہے وہ اسلامی قوت کو جو ہے وہ منقسم کرنا ہے. اگر مشرق وسطی میں اسلامی قوت متحرک ہوگی اور وہاں پر اسرائیل کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ اسلامی طاقتیں جو ہیں اکٹھے ہو کر فلسطین کے مسئلے حل کرتی ہیں تو یقینی طور پر اسرائیل جو ہے وہ گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوگا. لیکن ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بعض ایسے ان کے اعلی کار اور ان کے ایجنٹ جو ہیں وہ مشرق وسطی میں نفاذ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اسی سلسلے میں ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ دیکھیں جو کہ عرب اسپرنگ کے نتیجے میں مصر میں ایک منتخب حکومت آئی تھی افغان المسلمین کی مفتی صاحب کی قیادت میں. منتخب حکومت کو جو ہے وہ وہاں پر اس لیے ختم کرایا گیا کہ اس کی وجہ سے وہاں پر اسرائیل کو جو تھا وہ شدید پریشانی کا سامنا تھا اور اس کو یہ احساس ہو رہا تھا کہ جو مصر کے حوالے سے اس کو سپورٹ حاصل تھی ماضی میں اس کی مبارک اور دوسرے لوگ جو امریکی ایجنٹ وہاں پر قابض تھے مصر پہ ان کی وجہ سے تو اس کے اسی وجہ سے بھارت پر مرسی کی منتخب حکومت کو ختم کرایا گیا تاکہ عرب دنیا میں ایک تو انتخابی طریقے سے نئی حکومتیں آنے کا رجحان جو ہے وہ جنم نہ لے سکے اور اس بات کو نئی طاقت کے ذریعے ختم کر دیا جائے کہ عرب عوام کی یہ سوچ نہ بن سکے کہ وہ اپنے نمائندوں کو الیکٹ کرے. ہم نے دیکھا کہ اس کو میں جو کہ فوجی کو تھا اس کو سعودی عرب اور
यूएई की सपोर्ट हासिल रही और जो कि वहां के अवाम की मर्जी के खिलाफ था। और इसी तरीके से हम देखते हैं कि जो पश्चिम गुस्सा में अभी जो तनाजा है यमन का, ये भी महज जो है वो सूरत हाल को तब्दील करने के लिए है और ये बताने के लिए है कि बशर के मुस्तमे जो इस्लामी कुव्वतें आपस में बकरे प्रकार है तो वो क्या इसराइल के साथ लड़ेंगी, ये सब ठीक है। मोहसिन रजा खान साहब, हम आपसे और सावर करबलाई से पाकिस्तान के हवाले से एक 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 सवाल करेंगे, लेकिन मैं सबसे पहले इस टॉपिक को ख़त्म करने से पहले मैं नाज़रीन को बताता चलूं कि अगर ये डील कामयाब होती है और ईरान उस पर अमल पैरा होता है, इसके साथ ही आईएईए के जो इंस्पेक्टर्स हैं वो खुश होते हैं, अच्छी रिपोर्ट देते हैं आके, तो इसके जवाब में ईरान को जो सैंक्शंस उससे लिफ्ट की जाएंगी, उनमें एक सैंक्शन जो है वो यूएन के हवाले से जितनी सैंक्शन थी वो ख़त्म होंगी, इसके अलावा ऑयल यूरोपीय यूनियन की तरफ से ऑयल एम्बार्गो की सैंक्शन वो ख़त्म होगी, इसके अलावा स्विफ्ट ब्लॉक जो किया गया था उस वो ख़त्म किया जाएगा, जिसके तहत ये एक ब्लॉक होता है जो इंटरनेशनल पेमेंट पे, यानी आप ईरान में ना पैसे भेज सकते हैं ना वहाँ से आप आ सकते हैं, आपके पास आ सकते हैं, ये कुछ ऐसी सैंक्शन जो न्यूक्लियर के हवाले से लगाई गई थी वो लिफ्ट की जाएंगी अगर ईरान ने उस पर अमल किया और उसके साथ आईएईए के इंस्पेक्टर्स जो हैं वो खुश हुए या उन्होंने एक पॉजिटिव रिपोर्ट दी, तब जाके ये सैंक्शंस लिफ्ट होंगी ईरान पर से। सो अभी बहुत सारा काम होना इस पर बाकी है, बहुत सारी इस पर बहस भी होगी, हार्डलाइनर्स की तरफ से भी, क्रिटिक्स की तरफ से भी बहुत सारे सवाल किए जाएंगे इस सिलसिले में, तो ये मसला अभी जारी है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल डील हो गई है और सारी चीज़ें तय हो गई हैं और सैंक्शंस कल ख़त्म होने वाली हैं, ऐसा नहीं है। 30 जून को हतमी मुसवदा तैयार होगा, उसके बाद ईरान उस पर अमल करेगा, फिर इंस्पेक्टर्स जाएंगे जो न्यूक्लियर वॉच डॉग की एक तंजीम है आईएईए, अगर उन्होंने एक पॉजिटिव रिपोर्ट दी तो मैंने आपको बताई हैं 3 सैंक्शंस वो लिफ्ट कर दी जाएंगी। पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल क्या है, मोहसिन रजा खान से जानेंगे। कल तो एक वहाँ पे जॉइंट सेशन होगा जिसमें ये भी फैसला करना होगा कि या एतमाद में लिया जाएगा नवाज हुकूमत की जानिब से कि सऊदी अरब में पाकिस्तानी ट्रुप्स को भेजा जाए या नहीं। आप क्या कहते हैं, जल्दी से हमें जवाब दीजिए ताकि हमारे पास टाइम कम है, आप क्या देखते हैं कि कल जो जॉइंट सेशन होगा उसमें क्या फैसले मुतवक हैं? मेरा ख्याल है कि उसमें ये होगा कि वहाँ पे ट्रुप्स पहले भी सऊदी अरब में मौजूद है और इससे पहले भी जाते रहे, तो ये कोई नई बात नहीं है। और अभी भी अगर सवाल ये होगा कि सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तान से सिर्फ ये दरख्वास्त की है कि वहाँ पर इंटरनल कोई दहशतगर्दी का खतरा है जिसके नतीजे में क्या वो लड़ाई के लिए नहीं जाएंगे अगर ट्रुप्स वहाँ हैं, लेकिन जो नए मंगवाए जा रहे हैं तो क्या वो यमन में लड़ाई के हवाले से नहीं होंगे? मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान जो है किसी भी सूरत में यमन में लड़ाई के हिस्सा लेगा या सऊदी हुकूमत भी कोई ऐसा उससे मुतालबा नहीं करेगी, क्योंकि नॉन अरब्स का यमन में लड़ना जो है वो मजीद खराबियाँ और पेचीदगी पैदा कर सकता है। ठीक है, साबिर करबलाई साहब, आप क्या देखते हैं कि अगर पाकिस्तान ने कोई ऐसी पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी पॉलिसी सामने आती है जिससे आवाम जो हैं वो पहले ही उसके ख़िलाफ़ हैं, मसलन ये कि पाकिस्तान सऊदी अरब की इस डिमांड को कबूल करता है, तो पाकिस्तान की अंदरूनी सिचुएशन क्या हो सकती है? साबिर करबलाई साहब, आपको हमारी आवाज आ रही है? चलें, वो हमारे साथ मौजूद हैं लेकिन उनकी लाइन उनको आवाज नहीं आ रही। आपको आवाज आई है मोहसिन रजा साहब? जी जी, आप ही जवाब देते हैं इसका, फिर खत्म करते हैं प्रोग्राम। देखिए, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ जो ताल्लुकात हैं और उस हवाले से इससे पहले भी पाकिस्तान जो है
सऊदी अरब की न सिर्फ हर तरीके से मदद करता रहा है, उन्होंने माजी में देखा कि वहाँ पे खाना काबा पे कब्जा करने की कोशिश की गई थी तो उस वक्त की, लेकिन इस वक्त तो खाना काबा के हवाले से कोई ऐसी बात नहीं की गई, लेकिन कहा जा रहा है कि खाना काबा पे कब्जा हो जाएगा, तो ये पाकिस्तान में बहुत ज्यादा फैलाया गया है। ये सऊदी हुकूमत की तरफ से खर्चा जाहिर किया जा रहा है और ये किया जा रहा है कि जो यमन में पाकी फौजी है उनका, उन्होंने ये धमकी दी है कि वो खाना काबा पे भी कब्जा कर सकते हैं, ये तासुर फैलाया जा रहा है। और सऊदी हुकाम जो है इस हवाले से अपने इंतजार कर रहे हैं और सऊदी हल्के भी जो है और उनके जो हामी है वो भी यही बात कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त तक हमारे सामने कोई ऐसी एविडेंस नहीं है कि तो पाकिस्तान की ग्राउंड सिचुएशन क्या है, आप क्या समझते हैं, लोग खिलाफ हैं इसके कि वहां फौज भेजी जाए? जनरली तो लोगों ने अभी तक इस चीज को सपोर्ट नहीं किया है कि सऊदी अरब में फौज भेजी जाए और यमन की लड़ाई में पाकिस्तान हिस्सा ले, लेकिन यकीनी तौर पर जो भी ली जाएगी वो यही होगी कि यमन में जो है फौज वो किसी लड़ाई में हिस्सा लेने के लिए नहीं, सिर्फ उनकी इंटरनल सिक्योरिटी के लिए भेजने तक महदूद रखी जाएगी। और इसी तरीके पर शायद हुकूमत पाकिस्तान कल पार्लियामेंट को थैंक यू वेरी मच मोहसिन रजा, आप हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान से सीनियर सहाफ़ी हैं, एनालिस्ट हैं। इसके अलावा साबिर करबलाई साहब, आप भी हमारे साथ मौजूद थे कराची से, आप भी एनालिस्ट हैं। पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद थे ज़फ़र हिलाली साहब, एम्बेसडर टू यमन फ्रॉम पाकिस्तान, पिछले साबिक सफ़ीर थे, हमारे साथ मौजूद थे, आपने यमन के हवाले से एक तफसीली बहस की हमारे साथ। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, अगले प्रोग्राम में नए टॉपिक्स के साथ नए मेहमानों के साथ दोबारा हाज़िर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।